हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। सलाम मुस्तफा जाने रहमत पहला खो सलाम शमए बस में हिदायत पहला खो सलाम हम गरीबों के आका पे बेहद दुरूद हम फकीरों की सर्वत पहला खो सलाम वो जुबान जिसको सब कुन की कुंजी कहे उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शमए हिदायत पे लाखों सलाम गौसे आज़म इमाम तुका वन्नुका जलवाए शान कुदरत पे लाखों सलाम ख्वाजा जाने रहमत पे खो सलाम शमए बस में हिदायत पे लाखो सलाम काश महशर में जब उनकी आमद हो और भेजे सब उनकी शौकत पे लाखो सलाम मुझसे खिदमत के कुदसी कहे हारज़ा मुस्तफा जाने रहमत पे लाखो सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखो सलाम शमूल बस में हिदायत पे اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يا الله تعالى ہماری اس محفل کو قبول فرما یا اللہ تعالیٰ جو کچھ بھی یہاں بیان ہوا یا اللہ اس میں جو خامیاں ہو گئی ہو تیرے فضل سے معاف فرما اور یا اللہ عقائد اہل سنت پر مضبوطی سے قائم رہنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما ہر بد مذہب سے ہمارے ایمان و عقیدے کی حفاظت فرما یا اللہ یہاں جتنے بھی حاضر ہیں یا حاضر ہو یا جو کسی وجہ سے حاضر نہ ہو سکے یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما سب کی دلی جائز تمنائیں پوری فرما یا اللہ تعالیٰ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد صالح عطا فرما اولاد والوں کی اولاد کو نیک اور صالح بنا یا اللہ ہر قسم کی آفات اور بلیات سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ جو والدین اپنے بچے بچیوں کے رشتے کے سلسلے میں پریشان ہیں سیدنا خواجہ غریب نواز کے صدقے میں انہیں نیک جوڑا نصیب فرما یا اللہ تعالی جہاں جہاں مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما ان کے جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما یا اللہ فلسطین سیریا اور سری لنکا میں جہاں جہاں مسلمانوں کو پریشان کیا جاتا ہے اور دنیا میں جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں یا اللہ سب کی غیب سے مدد فرما یا اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے ایمان و عقیدے کی حفاظت فرما یا اللہ یہاں جتنے بھی علماء کرام حاضر ہیں سب کے علم میں عمر میں عمل میں برکتیں عطا فرما یا اللہ منتظمین کو بھی خوب خوب برکتیں عطا فرما یا اللہ یہاں جتنے بھی حاضر ہیں سب کی روزی روزگار میں برکتیں عطا فرما حلال روزی عطا فرما حرام روزی سے بچا اور یا اللہ تیرے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مبارک شفاعت ہم سب کو نصیب فرما یا اللہ موت کے وقت غوث اعظم کے دیدار کے ساتھ دنیا سے اٹھا
اور میدان محشر میں ان نیک اولیاء کے سائے میں ہمارا حشر فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشہ و قاسم رزقہ و خیر خلقہ سیدنا و نبینا و حبیبنا و شفیعنا و طبیبنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین. آمین بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وبحق لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر لمرا ایجنسی سبسکرائب کریں.